बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। 2 सवालों का जवाब हम देंगे और एक सवाल सोशल मेमोरी के बारे में है, पर ये सोशल मेमोरी इतना बड़ा मौजू है, इस पर इंशाल्लाह किसी रोज़ हम अकेले अलग से बात करेंगे। दूसरा सवाल था कि हमारी सोशल मेमोरी में खलीफा हारून रशीद का नाम, ये तज़किरा इतना ज़्यादा क्यों आता है? अब्बासी खुलफा में खलीफा हारून रशीद शायद सबसे ज़्यादा ताकतवर, सबसे ज़्यादा समझदार, ज़हीन और दाना माना जाता है, और इसका जो अहद है वो कुछ 20 बरसों का है। और मज़े की बात यह है कि ये 40 साल की उम्र में फौत हो गया। 20 साल की उम्र में करीबन ये खलीफा बना। ये बनता है 786 ईस्वी और 809 या 10 में, गालिबन 809 में 24 मार्च जो अभी आने वाला है, तो 809 को इसकी तारीख़ वफ़ात है। इसकी जो अहद है उसको गोल्डन पीरियड ऑफ इस्लामिक हिस्ट्री कहा जाता है, और समाजी तौर पर, सियासी तौर पर, मजहबी तौर पे, साइंसी तौर पे, फ़िक्री तौर पे रवादारी का ज़माना कहला जाता है। कुछ लोग जो इसको पसंद नहीं करते तो वो कहते हैं कि ये अपनी माँ मलका खेजरा के ज़ेर तहत था। कुछ लोग इस पर यह भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये अपनी बीवी जुबैदा के यूँ समझे असर में था, लेकिन जो मलका खेजरा वो चूँकि मेहदी की बीवी थी, बड़ी ताकतवर खातून थी, और उसका अपने मियाँ पे बहुत असर था, तो इस पर भी असर रहा। लेकिन जुबैदा एक सखी और मामला फहम औरत थी, उसका भी असर रहा। लेकिन एक अहम बात यह है कि इसने अपने बाप मेहदी से जो ब्यूरोक्रेसी ली उसको नहीं छेड़ा, बल्कि उसमें ऐड किया इसने ईरान से आने वाले ख़ानदान को, ब्राह्म का, और जो बर्मकी ख़ानदान था उसने इसको बहुत हेल्प की। आखिर में तो खैर उस ख़ानदान का ज़वाल हुआ। लेकिन तारीख़ में जो सोशल मेमोरी है, ये बुनियादी तौर पर किसी भी एक अहद में होने वाली खूबसूरत बातों, अच्छी यादों, अच्छी तहकीकात, अच्छी रवायात, उसका तज़किरा इस तौर पे होता है कि आने वाले वक्तों में अगर वहाँ गलतियाँ हुई हों, साजिशें हुई हों, तो बाद में ना दोहराई जाए। लाइक आज के अहद की अगर सोशल मेमोरी होगी तो बहुत बुरी होगी। इसमें जितनी लड़ाइयाँ हैं, जितना बुग़्ज़ है, जितना हसद है, जितनी ख़ानदान की चपलिश और रंजिशें हैं, ये बहुत ज़्यादा है। और इवन एक दूसरे को माफ़ ना करने और एक दूसरे के बारे में बहुत बुरा बुरा कहने। तो हारून रशीद की हम बात कर रहे थे। हारून रशीद एक दफ़ा दरबार में बैठा था, तो जैसे बंदा मूड में होता है, अच्छा उसके अहद में अगर आपको याद हो तो ये जो दास्तान अलिफ लैला है, ये भी इसी की वजह से है। उस वक्त थी कि नहीं थी, बाद में तारीख़ में तो यही आता है कि 1000 रातें मुसलसल कहानियाँ चलती रहती हैं, बहुत शौक़ से वो सुनता था। अभी तो वेस्ट में भी कैलिफ हारून रशीद पे बेशुमार ड्रामा, सीरियल और फिल्में और चीज़ें बनी हैं, तो वो इसको और लंबा जिंदा रखेंगी। जैसे बरसगीर में अकबर और बीरबल और टोडरमल और फैज़ी और जो उसके 9 रतन थे, उसका जिक्र होता है। तो बड़े लोगों का जिक्र हो तो साथ उनको बड़ा बनाने वाला उसका जिक्र भी होगा। तो इसी तौर पर हारून रशीद का जिक्र भी होता है। मैं तो इससे एक और नतीजा भी अखज़ करता हूँ कि कभी आपको भी हुक्मरानी का मौका मिले तो अपने साथ बौने बौने लोग मत रखिए, जो आप सिर्फ आपको ताबेदारी से सलाम करते हैं दोनों हाथों से। हमेशा उन लोगों का इंतखाब करना चाहिए अपने अदारे में, घर में, रिश्तों में, हुकूमत में, कि जो खुद आपसे भी ज़्यादा अक्लमंद और दाना हो, क्योंकि उनकी दानाई आपकी लाइन और लेंथ के साथ मिलके अदारे को तारीख का हिस्सा बना देते हैं, उस वक्त को इतना शानदार और उम्दा बना देते हैं कि बाद में किसी न किसी हवाले से आपका तज़किरा आता रहता है, चूँकि वो उन बड़े लोगों के हाथों जो काम होते हैं या जो उनके आइडियाज़, इवन बाद में वो कभी बात करेंगे, किसी जगह अपनी मेमोरी का इजहार करेंगे, याददाश्तें सुनाएंगे, लिखेंगे, तब भी उसमें आपका तज़किरा होगा। ओके, तो हारून रशीद साहब बैठे हुए थे, तो इन्होंने कहा कि मुझे लगता है इंसानों में 7 आदतें ऐसी हैं जो बुनियादी तौर पर बच्चों की आदतें, अगर ये किसी में आ जाएं तो वो तो वलीउल्लाह बन जाए। अच्छा, खलीफा हारून रशीद के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये अपने अहद के उलमा और फनकारों की बहुत इज्जत करता था, उनके पास जाता था, उन्हें बुलाता था। इसी तौर पे इसके अहद में जो आर्ट और म्यूज़िक, इसकी भी बहुत तरवीज हुई, और जो दास्तान गोई है ज़ाहरा, उसका तो खुद ये हिस्सा था,
اس کی بھی بہت ترویج ہوئی, سخاوت کے بہت کام ہوئے لوگوں کو دینے کے اور لوگوں کی زندگی بہتر کرنے کے. تو جب اس نے اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں. آتے تو وہاں کسی نے پوچھ لیا کہ سر یہ آپ نے عجیب سی بات کہی ہے, تو کیا آپ بتائیں گے کہ وہ کون سی سات آتے ہیں کہ جو بچوں کی ہے بیسیکلی آپ کا خیال ہے, اور کسی انسان میں آ جائے تو وہ ولی اللہ بن جائے, یعنی ولی اللہ ولی کی ڈگری سے اوپر ہے کہ اللہ کا ولی بن جائے, انسانوں سے اور اوپر چلا جائے گا نا, اللہ کے قریب ہو جائے گا. تو اس نے کہا پہلی خوبی تو یہ ہے کہ جو بچے ہیں وہ کبھی رزق کا غم نہیں کرتے. تو جس انسان میں بھی آ جائے یہ کہ وہ رزق کے غم سے بے نیاز ہو جائے اور یہ سوچے کہ رزق تو اللہ دینے والا ہے, تھوڑا دے یا زیادہ دے اس نے دینا ہی دینا ہے. دوسرا بچوں میں یہ خوبی ہے کہ جو مل کے کھاتے ہیں, یعنی تھوڑا تھوڑا بھی ان کے پاس ہوگا تو آپس میں شیئرنگ کرتے ہیں, انہیں شاید رزق کے کم ہونے کا یا ختم ہونے کا ڈر نہیں ہوتا. یعنی آپس میں لڑائی وڑائی بھی ہوئی ہو, خاندانوں میں جھگڑا وگڑا بھی ہوا ہو, تو بچے جب کھانے پینے میں کرنے لگتے ہیں. اچھا دوسرا جب یہ لڑ پڑتے ہیں آپس میں, یہ تیسری عادت ہے بچوں کی, تو یہ دل میں بہت کینہ نہیں رکھتے, بہت جلدی آپس میں من جاتے ہیں, پھر کھیلنے لگ جاتے ہیں, پھر اکٹھے آنا جانا لگ جاتے ہیں کہ شادی بیاہ کے موقع پہ ہو. یعنی یہ ہم نے عام طور پہ بچوں میں دیکھا ہے کہ ان کے دلوں میں بغض اور کینہ اور حسد یہ مستقل نہیں ہوتا. اچھا ماں باپ کہیں بناتے رہیں, وہ پینیٹریٹ کرتے رہیں اور انجیکشن لگاتے رہیں تو شاید ہو جائے, لیکن اس بات کی وٹنس تو آپ بھی ہیں اور ہم نے بھی بارہا یہ دیکھا کہ بچوں میں. اچھا چوتھی بات بچوں میں یہ ہوتا ہے کہ اپنے بڑوں سے وہ ڈرتے ہیں. بڑوں میں عام طور پر ہم خاندان کے بڑے گنتے ہیں, بڑوں میں قبیلے کے بڑے ہو سکتے ہیں, ملک کے بڑے ہو سکتے ہیں, دین کے بڑے ہو سکتے ہیں, اور پھر سب سے بڑا تو خود رب ہے. اس کا مطلب ہے اگر انسان اپنی پوزیشن کو ذہن میں رکھے کہ میں بیسیکلی ایک لمیٹڈ پوزیشن کا ہوں, مجھ سے بڑے بھی ہیں, تو وہ ان سے ڈرتا رہے گا اور ان کی خوشی اور خوشنودی کے لیے بہت سے وہ کام نہیں کرے گا جو ہم کر لیتے ہیں. بچوں میں پانچویں بات یہ ہوتی ہے کہ اگر ان کی لڑائی ہو جائے تو یہ صلح جلدی کر لیتے ہیں, اور صلح میں ان کو بہت لمبے چوڑے مذاکرات کی ضرورت نہیں پڑتی, بہت کسی بیچ میں کسی کو سالس بنا کے اس کی منوانے کی ضرورت نہیں پڑتی, جلدی من جاتے اور جلدی زندگی کے آگے سٹارٹ ہو جاتی ہے. چھٹا یہ کہ یہ دشمنی کو مستقل روپ نہیں دیتے. کہیں کہیں شاید کوئی بدتینت لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کالجوں اسکولوں میں بچے بھی وہ گروپ بنا لیتے ہیں, آپس میں لڑائیاں کرتے ہیں, لیکن ہم جن کی بات کر رہے ہیں یہ مجموعی طور پر جس کے اندر یہ 7 ہیبٹس ہوں گی, جیسے کووی کی 7 ہیبٹس تھی, تو یہ ہارون رشید کی 7 ہیبٹس ہیں جو کہتا ہے کہ بچوں کے درمیان اگر یہ ہوں. اچھا ہر آدمی کو حق ہے کہ وہ سوچے, اس میں چیزوں کو ایڈ کرے. ممکن ہے آپ یہ لسٹ بنانے بیٹھے تو آپ کی لسٹ میں کچھ اور چیزیں ہوں, لائک وہ کہتا ہے کہ جو 7ویں اس نے بتائی ہارون رشید نے, وہ یہ تھی کہ ان بچوں کو ذرا سے کوئی دھمکی دیں کسی بات کی تو رونے لگ جاتے ہیں, ڈر جاتے ہیں, رک جاتے ہیں اور اس دھمکی کو سیریس لیتے ہیں. تو انفیکٹ جو دنیا کے رب نے دھمکیاں دی ہوئی ہیں اور ڈرایا بھی ہے, دھمکایا بھی ہے, ساتھ ترغیب بھی دی ہے, تو اگر انسان کے اندر وہ ہو, انسان رزق کا غم نہ کرے, انسان مل کے کھائے, دوسروں کو کھلائے بھی, چیریٹی بھی کرے, اور جب اس کا لڑنے کا من ہو کسی سے تو دل میں پھر کینہ بھی نہ رکھے. اسی طور پہ اپنے بڑوں سے وہ ڈرتا رہے اور بڑوں کا عزت اور احترام اور اکرام بھی کرتا رہے, اور کبھی کسی سے لڑائی وڑائی ہو جائے تو جلدی صلح کر لے. وہ جو کہتے ہیں نا میں معاف نہیں کر سکتی, میں کسی کو معاف نہیں کر سکتا, یہ جملہ کبھی منہ سے نہ نکالے, یہ بڑا بننے میں اور ولی بننے میں بہت بڑی رکاوٹ ہوگی. اسی طور پہ جو دشمنی کبھی کسی سے ہو جائے, مخالفت ہو جائے, تو اس کو اتنا ہی رکھنا چاہیے, اس کو پورے زندگی پہ نہیں پھیلانا چاہیے. تو خاتمہ حضرات, ہماری سوشل میموری میں جو اچھی باتیں, خوبصورت باتیں ہوتی ہیں, ان کو کبھی کبھی پڑھتے رہنا چاہیے. اس سے آپ کو ایک دم سے تازگی فیل ہوتی ہے. ہارون رشید کے بارے میں پڑھیں گے تو آپ کو بے شمار چیزیں اس کے بارے میں آپ کو مضبوط لگیں گی, کچھ کمزور بھی لگیں گی. تو یہ ہر ایک کے بارے میں ہوتا, کوئی بھی مکمل نہیں ہوتا, پر پھر بھی جو بہتر لوگ ہیں تاریخ میں وہ ہم کو اچھے لگتے ہیں. اور میری خواہش ہے کہ آپ بھی تاریخ کے لوگوں میں سے بنے جو لوگوں کو پسند آئے. اختر عباس کو دیجیے اجازت.
अस्सलाम।